अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन। नाज़रीन, जहांगीर तरीन ग्रुप एक बार फिर तवज्जो समेटने में कामयाब हुआ है। सबसे पहले इस ग्रुप ने पार्लिमानी ग्रुप का ऐलान किया, उसके बाद पंजाब हुकूमत पर इंतकामी कार्रवाई का इल्ज़ाम लगाया और ये सब करते करते बिलाखिर ये ग्रुप वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से मिलने में कामयाब हुआ। इससे पहले ये ग्रुप वज़ीर आज़म इमरान खान से भी मिल चुका है। आज की मुलाकात में तरीन ग्रुप को जो यकीन दहानी करवाई गई है, उसमें तरीन ग्रुप के तमाम अरकान को तरक्याती फ़ंड्स मिलेंगे। बजट से पहले ये यकीन दहानी उस्मान बुज़दार की जानिब से करवाई गई। इसके अलावा ब्यूरोक्रेसी तरीन ग्रुप के तमाम जायज़ मसाइल को हल करेगी। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने यकीन दहानी कराई है कि एक माह में तमाम मसले तरजीही बुनियादों पर हल होंगे। उसके बाद इस ग्रुप ने ऐलान किया कि उनके तमाम मसले हल हो गए हैं। अयाज अमीर साहब, अगर हम शुरू से इस मामले को देखें तो सबसे पहले इस ग्रुप का बनना, अरकान असम्बली का इसमें शामिल होना, इशाइये पेशी के मौके पर सियासी क़ुव्वत का मुज़ाहरा, फिर पार्लिमानी लीडर अनाउंस करना और उसके बाद ये मुलाकात, और एक मुलाकात में सब ठीक हो जाना। क्या इस ग्रुप को एक प्रेशर ग्रुप समझा जाए या इसका मकसद इस पार्टी में अपनी अहमियत जताना है? अब इस इशू में हमने कितनी हवा भरनी है और किस तरीके से हम इसको अहमियत दें, उनके मसले मसाइल हैं, जहांगीर तरीन के भी हैं। एक तो है कि ये पीटीआई पार्टी का मिजाज थोड़ा और है, जिस तरीके से मेंबरान वो चाहते हैं असम्बली के, चाहे पंजाब के हों चाहे कौमी असम्बली के हों, कि हमारे वो और एमएनएस की और एमपीएस के महदूद से होते हैं। हमारे ज़िलों में हलकों में वो पोस्टिंग ठीक हो, हमारे मर्ज़ी का डीएसपी हो, अगर हो सके तो मर्ज़ी का डीपीओ हो, अगर वो हो जाए तो वारे न्यारे हो जाते हैं किसी एमएनए या एमपीए के। डेवलपमेंट फ़ंड से ज़्यादा कोई फजूल चीज़ हमारी सियासत में कोई नहीं है। इससे फ़ायदा कख नहीं होता, कोई इसका फ़ायदा नहीं है। डेवलपमेंट फ़ंड आप दे दें, पता नहीं क्यों हमारे एमएनएज़ और एमपीएज़ रोते हैं कि ये दे दें, और इसका कोई असर भी कोई नहीं होता। और या तो किसी ने खाने हों पैसे, कई लोग हैं, कई कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, ठेकेदार हैं जो आपसे डेवलपमेंट फ़ंड वो ले लेते हैं, आपको कुछ हिस्सा दे देते हैं। सारे एमएनएज़ एमपीएज़ नहीं करते ऐसे, कई बड़े दयानतदारी से वो काम करते हैं। पर एमएनएज़ एमपीएज़ का ये काम ही नहीं होना चाहिए नालियाँ और सड़कें और फलाना बनाने, वो और महकमों करना चाहिए। एमएनएज़ की निशानदही पे, एमपीएस की निशानदही पे, हाँ भाई ये सड़क यहाँ पे दरकार है, वो होनी चाहिए। जहाँ तक जहांगीर तरीन साहब का ताल्लुक है, सियासत से आउट हुए, वो सुप्रीम कोर्ट ने किया, वो किसी और ने तो किया नहीं। फिर इनको ये शुगर स्कैंडल जो है ये आके ले धरा इनको, और फिर इनकी जब मुलाकात हुई तो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब को चुना गया कि जी आप इनकी वो जो है देखेंगे, इसको इन्वेस्टिगेट करेंगे। शाह साहब जो हैं, अली ज़फ़र साहब सियाने आदमी हैं, मतलब है बड़े वकील, कानूनदान, मामला फ़हम, वो इस मसले में इतना पड़ ही नहीं रहे और उनको कोई जल्दी नहीं पड़ी हुई। वो आराम आराम से कर रहे हैं कि ना फैसला यहाँ का हो ना फैसला यहाँ। रिपोर्ट तैयार कर ली उन्होंने, क्या कहते हैं, कर ली है अभी तो, बस वो उनका चल रहा है। मतलब मसला जो है इनका जहांगीर तरीन का, वो चीनी वाला है। अब आपके हेलीकॉप्टर भी हों, जहाज़ भी हों, बड़े बड़े फार्म हों, और रोज़ आप अगले रोज़ दूसरे हफ्ते आपको नैब के सामने पेश करना, तो ज़िंदगी का मज़ा कोई नहीं रहता ना। वो आपके इंग्लिस्तान में घर है तो उसका क्या फ़ायदा जब फिर आपने वहाँ पेशी होनी है। फिर आप वो 15-20 जो है आपके वो जो है, पंजाबी का लफ्ज़ तो और है, वो लेथरे का लफ्ज़ मैं इस्तेमाल नहीं करता, ना करना चाहिए। वो आपके होते हैं, राजा रियाज हमारा दोस्त है, वो हमने ऐसे कर दिया, सईद नवानी हमारे साथ असेंबली में रहे थे, वो ऐसे शोर मचा देते हैं। या तो है कि कोई कहे जी ये बगावत करने जा रहे हैं, कोई भी नहीं कहता बगावत करने जा रहे हैं। कोई कहे जी नो कॉन्फिडेंस मोशन पास होने वाला है, नून लीग शहबाज शरीफ जो है वो भी आ गए हैं और इनको इतने वोट दरकार हैं, और ये जो है तरीन, जिसको आज आपने एजाज़ दीजिए तरीन ग्रुप, तो तरीन ग्रुप भी वो साथ वो कर रहे हैं, फिर तो बात है। लेकिन अयाज साहब, धमकियां तो ऐसी ही दी जा रही थी, राजा रियाज की जानिब से भी कुछ ऐसे ही अल्फाज इस्तेमाल किए गए थे अदम एतमाद से मुतालिक। आपको लगता है कि जहांगीर तरीन सिर्फ अपने तहफ़्फ़ुज़ात के बिना पर ये सब कर रहे हैं? क्योंकि उन्हें कहा जाता है कि वो कच्ची ज़मीन पर पाँव नहीं रखते, बड़े मोहतात अंदाज में सोच समझ कर फैसले करते हैं। क्या बगैर किसी हिमायत की यकीन दहानी के वो यहाँ तक पहुँच सकते हैं?
نہیں کون ان کو حمایت کر رہا ہے، کون تھپکی دے رہا ہے، ہلہ شیری ان کی کون کر رہا ہے؟ وہ تو تب ہے کہ عمران خان کے خلاف کوئی موو ہو، کوئی ایسی موو ہو جس میں یہ بھی شامل ہو جائیں، پھر تو اور بات. اور جب ایسی موو ہو تو پھر اس پہ بات ختم نہیں ہوتی کہ آپ عثمان بزدار سے ملے ہیں اور ڈیولپمنٹ فنڈز پہ آپ خوش ہو گئے ہیں اور آپ کے مرضی کا تحصیلدار لگ گیا ہے آپ کے حلقے میں تو آپ راضی ہو جائیں. تو یہ پھر کون سی بات ہے؟ کوئی اس میں اتنی اہمیت. ہاں دل جلے ہیں وہ پی ٹی آئی کے، میرے خیال بہت سارے ایم این ایز اور ایم پی ایز دل جلے ہیں کہ ہمیں وہ اہمیت نہیں دی جاتی، اور شاید عثمان بزدار صاحب کے پاس بھی وہ اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے سیاست کا کہ راضی ایم پی ایز کو پنجاب اسمبلی میں رکھ سکیں. پر اس سے زیادہ ابھی تک کوئی انڈیکیشن نہیں آئی کہ وہ کرنے جا رہے. کوئی اعلان جنگ اس قسم کا جہانگیر ترین نے نہیں دیا، اور نہ میرے خیال وہ ایسے کرنے والے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی ایاز صاحب کی نظر میں تو ایسی کوئی بغاوت ہوتی نظر نہیں آ رہی. سلمان صاحب آپ کیا کہیں گے، پنجاب حکومت کو کیوں ٹارگٹ کر رہے ہیں؟ مسئلہ تو وفاقی سطح پر تھا جو حل ہو گیا تھا. دیکھیں مریم، مسئلہ تو جہانگیر ترین صاحب کے خلاف مقدمات کا تھا جہاں سے یہ ساری بات شروع ہوئی. اور پنجاب حکومت کو ٹارگٹ کیوں کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں اس سے پہلے ایم این اے اور ایم پی ایز ملتے رہے اور فیڈرل گورنمنٹ پہ پریشر ڈالا جا رہا تھا. ہمیشہ وہ جو کہتے ہیں نا پانی جو ہے وہ ڈھلوان کی طرف آتا ہے. چونکہ پنجاب حکومت جو ہے، اگر آپ پنجاب حکومت کو دیکھیں کہ پنجاب حکومت کو خطرہ کس سے ہے کہ کبھی نون لیگ نے، کبھی کاف لیگ نے یا کسی اور نے ان کو چیلنج کیا ہے؟ نہیں. کبھی عثمان بزدار صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کی بات ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی. پنجاب حکومت کو اصل خطرہ خود تحریک انصاف سے ہے. تحریک انصاف کی حکومت کو اصل خطرہ تحریک انصاف سے ہے، اور یہ بڑے پریشر گروپس ہیں. دیکھیں آج اگر آپ پنجاب گورنمنٹ کو دیکھیں تو یہ پریشر گروپس کی زد میں ہیں. سب سے پہلی بغاوت جو تھی پچھلے سال، آپ کو یاد ہوگا، خود جنوبی پنجاب کے کچھ اراکین اسمبلی تھے، وہ سردار شہاب الدین، غضنفر عباس چھینا، اور انہوں نے کہا کہ جناب ہم تو بڑی توقعات لے کے آئے تھے اور ہمارے حلقوں کے اندر ایک عجیب و غریب سی کیفیت ہے، ہماری بات نہیں چل رہی. اس کے بعد کاف لیگ کے بھی 8-10 اراکین ہیں، ان کا بھی اپنا ان کے حلقے ہیں، ان کا بھی ایک دباؤ تھا پنجاب گورنمنٹ پہ، اور چودھری صاحبان نے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں دوسرا گروپ وہ ہو گیا. تیسرا وہ جو جنوبی پنجاب اتحاد، دیکھیں اس نے تو بنیادی رول ادا کیا تھا حکومت سازی میں. تو ان کے نیچے جو اراکین اسمبلی ہیں وہ بھی ایک گروپ کی صورت کے اندر موجود ہیں، وہ بھی ان پہ پریشر ڈالتے ہیں. پھر وہ جو چند اراکین اسمبلی نون لیگ کے توڑے تھے، ان کی ڈیمانڈز بہت زیادہ تھی. تو سب سے زیادہ لاڈلے تھے چونکہ وہ نون لیگ سے. چوتھا گروپ وہ تھا. سب سے خطرناک عنصر یہ ہے چونکہ ان کی تعداد بڑی زیادہ ہے. اور اچھی بات ہے، دیکھیں یہ ساری جو میں دیکھ رہا ہوں 3-4 دن پہلے جب انہوں نے پارلیمانی گروپ بنانے کا اعلان کیا، پارلیمانی لیڈرز تک بنا دیے، اس سے حکومت ہلی کیوں؟ اس لیے کہ یہ ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے. اگلے ماہ بجٹ پیش ہونے جا رہا ہے، اور اگر اوپر چند اراکین اسمبلی اس دن ایبسنٹ ہو جائے تو اوپر بجٹ پاس نہیں ہوتا، اور 25-30 یہاں سے یہ آگے پیچھے ہو جائے تو نیچے نہیں ہوتا. یہ شیخ رشید صاحب کل لاہور آئے تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہرحال شیخ رشید صاحب کی سیاست کیا ہے اس کے حوالے سے تو دو رہا ہے، لیکن وہ اس ساری چیزوں کو جانتے ہیں. وہ آ کے ملے ہیں بزدار صاحب کو. کل بھی وہ کچھ 5-6 لوگوں کو ملے تھے، 5-6 لوگوں کو آج ملے ہیں، اور آگے بھی وہ ملتے رہیں گے. لیکن کیا یہ بغاوت ختم ہو جائے گی؟ مجھے ایسا نہیں لگتا. یہ وہ راکھ میں جو ہے نا وہ چنگارے رہیں گے. لیکن اب بات ہے کہ وہ جو ڈیمانڈز کر رہے ہیں اپنی، وہ یہ ڈیمانڈز کر رہے ہیں کہ جی ہمارے حلقوں کے اندر ہمارے تبادلے، اے سی، ایس ایچ اوز، یہ ہوا ہے سارا اندر ڈسکس. اور میں حیران تھا کہ آج جو 6 لوگ ملے ہیں، میں نے ان میں سے 2 سے بات کی، اور دونوں سے میں نے پوچھا کہ آپ نے کیا جہانگیر ترین صاحب کے حوالے سے بھی کوئی بات کی؟ اس کے حوالے سے بات ہی نہیں ہوئی. دیکھیں جس شخص کی وجہ سے یہ سارے گروپنگ ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ صف بندی کرتے نظر آ رہے ہیں، تو اس کی تو انہوں نے بات ہی نہیں کی. اس کا مطلب ایک ریئیکشن پارٹی کے اندر موجود ہے. اچھا اب آپ جو 30 اراکین کو میں دیکھ رہا ہوں، ان میں سے 13-14 تو وہ ہیں جو الیکٹیبلز تھے، جو انڈیپینڈنٹ، مطلب ٹھیک ہے یا صاحب نہیں، سعید اکبر نوانی جو ہے بڑا گہرا آدمی ہے، وہ تول کے بولنے والا آدمی ہے، وہ بھی کھل کے بولتے نظر نہیں آ رہا ہے. لیکن پنجاب میں سن اس لیے لگی ہے کہ اگر پنجاب کی چودراہٹ یا پنجاب کا پردھان یا پنجاب کا کپتان تگڑا ہو نا، تو منظور وٹو صاحب 18 اراکین پہ
पंजाब के अंदर बड़ी बेहतर हुकूमत चलाते रहे हैं। चौधरी परवेज़ इलाही साहब भी पंजाब के चीफ मिनिस्टर रहे हैं, शहबाज शरीफ साहब भी। किसी की जरूरत है कि कभी हुक्मरान पार्टी के, देखें ये फॉरवर्ड ब्लॉक बनते हैं अपोजिशन के अंदर, और ये क्यों कर हुआ? इसलिए कि आपने एक ऐसे शख्स को पंजाब का कप्तान चुना जिन्हें जिस दिन नामजद किया गया, मैं तो खुद नहीं उनका नाम जानता था, और 2 माह पहले वो तहरीक इंसाफ में आए थे। इसलिए कि पंजाब को चलाना बनी गाला से मकसूद था, तो क्या वो चला पाए? मैं समझता हूँ कि अगर पंजाब के अंदर एक मौसर शख्स या तहरीक, इस सारी सूरत हाल में अगर कोई जमात दबी नज़र आ रही है, वो तो हुकूमत के अंदर तहरीक इंसाफ है। और मैं पहले दिन से समझता हूँ कि पंजाब में अपोजिशन पार्टी जो है वो तो तहरीक इंसाफ है पंजाब हुकूमत में, कि मुस्लिम लीग नून वाले वो तो कभी चैलेंज नहीं करते, वो तो उस्मान बुज़ार के लिए दुआ करते हैं कि उस्मान बुज़ार रहना चाहिए। इस सारा क्राइसिस जो है ये आर्जी तौर पे दबा है इसलिए कि आगे बजट आना है। सलमान साहब, आपको क्या लगता है, पहले वज़ीर आज़म से मुलाकात, अब वज़ीर आला से, क्या ग्रीन सिग्नल मिल गया इस ग्रुप को? ग्रीन सिग्नल आप क्या, अगर आप ये समझते हैं कि ग्रीन सिग्नल मिल गया कि जहांगीर तरीन साहब की बैंकिंग कोर्ट का जज तब्दील कर दिया तो मुकदमात ख़त्म हो जाएंगे, तो वो तो मामला नहीं हुआ। देखें, इमरान खान साहब को आप किसी तरह भी उनकी पॉलिसीज़ को टारगेट कर सकें, एक बात मैं ज़रूर कहूँगा, इससे चाहे आप ये समझ लें कि ये इनका नॉन पॉलिटिकल एटीट्यूड है, वो फिर ब्लैकमेल तो नहीं होंगे। अच्छा, तो मेरा नहीं ख्याल कि जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ केसेस के हवाले से 3 फेडरल मिनिस्टर्स इसमें सरगर्म रहे हैं। उनमें से एक फेडरल मिनिस्टर ने कहा कि वो बात सुनते हैं लेकिन हमें ये यकीन नहीं है कि वो आगे किसी को कहते होंगे। अच्छा। लिहाजा वो जो मामला वो तो वहीं खड़ा है। ये जो सारा कुछ आपको एक ठहराव आया लग रहा है, 3 दिन पहले जो उबाल आया था और ये जो ठहराव आया है, उसकी बड़ी वजह यह है कि आइंदा माह बजट है, और अगर बजट में 2-4 लोग ऊपर आगे पीछे हो गए और नीचे हो गए तो फिर आपको पता है कि जब बजट मंजूर ना करवा सके वो गवर्नमेंट नहीं रहती। लेकिन अभी कल ही वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि माफियाज ब्लैकमेल कर रहे हैं और हुकूमत गिराने की धमकी दे रहे हैं, लेकिन मैं ब्लैकमेल नहीं होऊंगा, और आज ये मुलाकात हो चुकी है। डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है कि अगर तरीन ग्रुप को जो यकीन दहानी करवाई गई है उस पर अमल ना हुआ तो बजट में मुश्किल पेश आ सकती है हुकूमत को? देखिए, जो कुछ हो रहा है इसको आप बगावत का जो है नाम नहीं दे सकते। अच्छा। और ये सिर्फ पॉलिटिक्स में फ़र्क ये पड़ा है कि हम पहले पॉलिटिक्स को पढ़ते थे पीडीएम वर्सेस पीटीआई, पीडीएम ने ये कर दिया, पीटीआई ने ये कर दिया। अब जो पॉलिटिक्स हमारी जो टर्न ले रही है वो है बड़ी पार्टियों के अंदर क्या हो रहा है, पीटीआई के अंदर क्या हो रहा है, इसी तरह पीएमएलएन के अंदर क्या हो रहा है। ये अब हमारी पॉलिटिक्स यहाँ आएगी। इस वक्त जो सूरत हाल है वो जहाँ तक गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू है, गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बजट पास करवाना है। लिहाजा इमरान खान साहब भी अवेलेबल हो गए हैं अपने पार्लियामेंटेरियन को, वरना वो पार्लियामेंटेरियन को घास कब डालते हैं इमरान साहब, कितनी मुलाकातें करते हैं पार्लियामेंट, बिल्कुल नहीं करते वो। जबकि असूलन जो चीफ है आपका यानी प्राइम मिनिस्टर फेडरल लेवल पे और जो सूबे में चीफ मिनिस्टर होता है वो अपनी पार्टी के लोगों से मिलता है, टाइम उनको देता है, क्योंकि उन्हीं की वजह से वो इस ओहदे पे कायम होता है। तो ये हमारे यहाँ इस पार्टी में रवाज नहीं था। तो अब चूँकि बजट पास कराना है तो आपको एटीट्यूड इन दोनों का, चीफ मिनिस्टर का और प्राइम मिनिस्टर का, एक मुख्तलिफ अंदाज में नज़र आ रहा है। दूसरी तरफ जहाँ तक इन मेंबरान का ताल्लुक है, ये ग्रुप कायम रहेगा। अच्छा। ये ख़त्म नहीं होने वाला। इलेक्शन ये अंदरूनी इलेक्शन की आप बात ना करें, वो बहुत आगे है। आप फौरी तौर पे, हमारी पॉलिटिक्स में इतनी लंबी बात नहीं होती। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स 3 महीने से आगे अगर आप बात करेंगे प्रेडिक्शन आपकी गलत हो जाएगी। अच्छा। तो फ़िलहाल ये ग्रुप कायम रहेगा क्योंकि इनके 2 इश्यूज़ हैं। एक इशू का ताल्लुक है जहांगीर तरीन के केस के साथ। जहांगीर तरीन पे जो प्रेशर है उस प्रेशर को भी एक ग्रुप काउंटर कर रहा है। अच्छा, इसमें यह है कि अगर जहांगीर तरीन मुश्किल में फंस जाते हैं तब इस ग्रुप में कोई रिवोल्ट का माहौल पैदा हो सकता है। फ़िलहाल वो नहीं है। हाँ, दूसरा इसमें जो एस्पेक्ट है वो है इन मेंबरान के अपने अपने पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूंसी रिलेटेड मसाइल, जिनका पंजाब में गुफ्तगू, पंजाब चीफ मिनिस्टर से गुफ्तगू हुई है, उन्होंने कमिटमेंट दी है, उनके कुछ मसाइल हल हो जाएंगे, कुछ हल नहीं होंगे, लेकिन ये ग्रुप अपनी जगह कायम रहेगा। ये पार्टी के अंदर एक प्रेशर के तौर पे ये काम करता रहेगा, क्योंकि डिससेटिस्फेक्शन है इमरान के रवैये के बारे में भी, डिससेटिस्फेक्शन है पंजाब के चीफ मिनिस्टर के बारे में भी। अच्छा। और ये ग्रुप जो है इस तरीके से खामोश सपोर्ट पार्टी के अंदर ज़्यादा मोबिलाइज करेगा, लेकिन ये थ्रेट नहीं है फ़िलहाल। अच्छा। यानी कि पीटीआई के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए, इसलिए कि चॉइस क्या है। देखिए चॉइस क्या है,
اگر پی ٹی آئی کے خلاف یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کرتے ہیں تو پی ایم ایل این کے بغیر تو ہو نہیں سکتا. متبادل کیا ہے؟ پی ایم ایل یعنی ان کو نکال کے وہ پی ایم ایل والوں کو لائیں گے تو ان کے لیے ان کو کتنے نفل کا ثواب ہوگا اگر وہ پی ایم ایل والوں کو لائیں گے. یا ان میں سے یہ پی ایم ایل این سے مل جائیں گے اور پی ایم ایل ان میں سے کسی کو پرائم منسٹر یا چیف منسٹر بنا دے گی, وہ کیوں بنائے گی؟ تو لہٰذا میرا خیال ہے ان کے پاس وہ چوائس بھی نہیں ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ یہ اپنے پریشر کو استعمال کر کے اپنے لیے کچھ ڈیمانڈز کو منوا سکتے ہیں اور یہ ایز اے گروپ ڈیفینیٹلی قائم رہے گا کیونکہ ساری باتیں پوری نہیں ہوں گی. ہاں اگر معاملہ طے ہو جاتا ہے اس کا ترین والا, جہانگیر ترین والا, تب پھر دیکھیں گے اس کے بعد یہ رہتا ہے. لیکن یہ جہانگیر ترین کا معاملہ اتنی آسانی سے طے نہیں ہوگا, لہٰذا یہ پریشر گروپ رہے گا. اگر ان پہ کوئی گرفتاری ہو جاتی ہے, اس وقت بیل پہ ہیں وہ اور ان کے بیٹے بیل پہ ہیں, اگر فرض کیجئے ان کی گرفتاری ہو جاتی ہے, ایف آئی اے کر لیتا ہے گرفتاری, تو پھر میرا خیال ہے پھر پارٹی کے اندر ریولٹ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, یعنی فی الحال یہ پریشر گروپ قائم رہے گا. خاور, آپ نے خبر دینی ہے, کوئی مصلحت ہوئی ہے یا فیصل وابڈا کا فارمولا چلا ہے؟ جیسا کہ وہ کہہ رہے تھے ایک ایس ایچ او کی مار ہے, ایک دن میں ایک ملاقات میں سب ٹھیک ہو گیا. دیکھیں ہم تھوڑا سا کنفیوز کر رہے ہیں اس سیاسی صورتحال کو, تو تھوڑا سا نا آسان الفاظ کے اندر بیان کر دیتے ہیں. جی پچھلے 2 ہفتے سے رادر ایک ہفتے سے زیادہ یہ سوال پاکستانی سیاسی منظر نامے کے بیک گراؤنڈ میں پوچھے جا رہے ہیں, کیا یہ جو جہانگیر خان ترین گروپ بنا ہے اس سے کیا عثمان بزدار کی حکومت کو پنجاب میں کوئی خطرہ ہے, یا عثمان بزدار کے خلاف کوئی اس طرح کا جو بن رہا ہے محاذ کے ان کی چیف منسٹری ختم ہو جائے گی؟ اس کا سادہ سا کیٹیگوریکل جواب ہے نو. دوسری سطح کے اوپر آ جاتے ہیں فیڈرل کے اندر, کہ فیڈرل میں کیا یہ کچھ اس طرح کا مسئلے مسائل ہیں کہ عمران خان کی حکومت کو کوئی خطرہ ہے؟ اس کا بھی جواب ہے سادہ سا نو. یہ جو ہم آرگومنٹ پیش کر رہے ہیں کہ جی 2-4 بندے آگے پیچھے ہو جائیں گے تو جو بجٹ پاس نہیں ہوگا, خدارہ اس کا بڑا آسان سا جواب یہ ہے کہ کیا پنجاب کے اندر نون لیگ یہ چاہ رہی ہے کہ عثمان بزدار کی حکومت چینج ہو؟ اگر نون لیگ یہ نہیں چاہ رہی پنجاب کے اندر عثمان بزدار کی حکومت چینج ہو تو پھر یہ 30 لوگوں کی تو کوئی وہاں پہ وقت رہ ہی نہیں جاتی, ادروائز بھی کوئی نہیں ہے. دیکھیں تحریک عدم اعتماد یا کوئی بھی آپ نے کوئی موشن پیش کرنی ہے نا ہاؤس کے اندر, اس کے لیے بھی آپ کو 1/3 جو ممبران کے نا وہاں پہ سگنیچرز کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہم یہ ایشو ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں. لہٰذا یہ بحث برائے بحث تو ہے, یا یہ بحث چل رہی ہے. دوسرا سوال کہ وہ چودھری نثار علی صاحب وہ حلف اٹھانے جا رہے ہیں, اس حلف اٹھانے کے بعد پنجاب لاہور کے اندر ان کی ملاقات شہباز شریف صاحب کے ساتھ, اور اس کے بعد پتہ نہیں کیا کچھ ہونے جا رہا. اس کا بھی جواب ہے کچھ نہیں ہونے جا رہا. وہ ایک آرڈیننس آنے والا ہے جس سے وہ جو لوگ ہیں خاص طور پر اسحاق ڈار اور اس میں چوہدری صاحب بھی اسی زد میں آتے ہیں کہ جن لوگوں نے الیکشن لڑا جیتا حلف نہیں اٹھایا تو وہ حلف اپنی رکنیت قائم نہیں رکھ سکیں گے. بنیادی طور پر جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں اس کو ختم کرنے کے لیے, اس زد سے بچنے کے لیے وہ حلف اٹھانے جا رہے ہیں. تو اب یہ اس میں سے جتنی مرضی آپ کو چیزیں نکالنا چاہیں, جتنی مرضی کانسپیریسی تھیریز آپ اس میں سے نکالنا چاہیں نکالتے رہیں, تو وہ نکلتی رہیں گی. عثمان بزدار ماشاءاللہ فرسٹ جو ہے اپنے اگست کو اپنے وہ 3 سال ان کے پورے ہو جائیں گے, اور وہ ایک دفعہ بڑا اچھا کامنٹ کیا تھا ایاز صاحب نے کہ وہ مقدر کا سکندر ہے. پنجاب کی چیف منسٹری کے لیے لوگوں کے دلوں کے اندر بڑی بڑی خواہشیں جو رہی ہیں, اور لیکن اگر کسی کی قسمت میں چیف منسٹری ہے تو وہ عثمان بزدار کی قسمت میں آ گئی. تو عثمان بزدار صاحب وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. پچھلے سال بھی بجٹ سے پہلے آپ کو یاد ہوگا تو اس طرح کے جو ایم این ایز جو ہیں ہر پارٹی کے اندر ایسا ہوتا رہا ہے. یا صاحب اس کو ایگری کریں گے کہ ہر بجٹ سے پہلے مجھے یاد ہے کیپٹن صدر صاحب نے تقریر کر دی تھی اپنی حکومت نون لیگ کے خلاف, جی ہماری وہ پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد بات نہیں سنتے, ہمارے مسائل نہیں حل ہو رہے, اور بھی کچھ ان کے ایم این ایز نے تقریریں کر دی تھی نیشنل اسمبلی کے اندر. تو یہ ایک روٹین کا معاملہ ہے کیونکہ بجٹ آ رہا ہے, وہ چاہ رہے ہیں کہ جو اگلے سال کا ایکشن وہ ایک ڈیولپمنٹ پلان ہوتا ہے. اور اس پر وزیر داخلہ شیخ رشید نے بھی کہہ دیا خاور کہ مولے نو مولا نہ مارے تھے مولا نہیں مرتا. وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ اور ہم اس کے ساتھ, تو ایک صفحے والا تاثر ابھی بھی برقرار ہے. اور اس کو نہیں ایک صفحے کو تھوڑا سا سائیڈ پہ رکھ دیں. اچھا, اب دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا اپوزیشن موجودہ حالات میں جو بھی ملک کے چل رہے ہیں, کیا نون لیگ چیف منسٹری چاہ رہے ہیں پنجاب کی, یا وہ وفاق کے اندر عمران خان کو ہٹا کے اپنی حکومت بنانا چاہ رہے ہیں؟ بالکل نہیں چاہ رہے. تو میرے خیال میں یہ تمام ہماری سیاسی جماعتوں کے حق میں ہے کہ موجودہ سسٹم جو ہے باقی ماندہ 2 سال ان کے پاس رہ گئے ہیں, کیونکہ آج اگر عمران خان کو کسی بھی سازش کے ذریعے یا قانونی آئینی طریقے کے ذریعے عمران
عمران خان کو نکال باہر کریں گے تو وہ پھر تو وکٹم کارڈ لے کے وہ سڑکوں پہ آ جائے گا کہ دیکھیں جی میں نے 2-3 سال مشکل سے گزار لیے, اب میں ڈیلیور کرنے والا تھا. جس طرح آج ایک اچھی خبر ہے, اس میں ریالٹی کیا ہے ایک آدھ دن میں پتہ چل جائے گا کہ جو یہ سال ہمارا چل رہا ہے اس میں گروتھ ریٹ 4% کے قریب آنے والی ہے, اور میرے خیال میں سے گڈ نیوز. باقی بھی بمپر کراپ زراعت کے اندر کافی چیزیں بہتری کی طرف چل رہی ہیں. تو وہ ایک اپنا ٹائم ہے, 5 سال کے بعد جو بھی انہوں نے کرنا کرانا ہے لوگوں کے پاس چلے جائیں گے. اور اسی میں نون لیگ کی بہتری ہے. میرے خیال میں نون لیگ اچھی سیاست کر رہے ہیں. وہ خام خواہ مریم صاحبہ تھوڑی سی انقلابی ہو گئی تھی, کبھی مولانا صاحب کو آگے لگا دیا, کبھی کسی اور کو آگے لگا دیا, کبھی بلاول کو آگے لگانے کی کوشش کی, کسی نہ کسی طرح کچھ انقلاب ایک ڈنر کا اہتمام کرنے جا رہے ہیں شہباز شریف اسلام آباد میں, جہاں اپوزیشن جماعتوں کو مدعو کیا گیا ہے, تو کچھ ہونے والا ہے کیا؟ اس میں یہی ہوگا کہ ہمیں آئندہ جو اگلے انتخابات ہے اس پہ فوکس کرنا چاہیے. 2 سال باقی رہ گئے ہیں, اور نہ ہی ہم کوئی اس طرح کی مزاحمتی تحریک کامیاب کر سکتے ہیں, نہ ہی کرانے کی پوزیشن میں. بہتر یہی ہے کہ اگلے الیکشن کی طرف جایا جائے, جو بھی اصلاحات کرنی ہے یہی ساری چیزیں ہیں. اور آئی ٹیل یو راولپنڈی اسلام آباد سے, لیکن ایک اور اہم پوائنٹ ہے کہ 2.5 سال بعد چودھری نثار آ رہے ہیں پنجاب اسمبلی میں حلف اٹھانے. کیا یہ ان کی سیاسی ضرورت ہے یا کوئی تکنیکی مسئلہ ہے؟ اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. 24 مئی کو چودھری نثار جو کہ نون لیگ سے وابستہ رہے, اب آزاد حیثیت میں اسمبلی رکنیت کا حلف اٹھانے جا رہے ہیں. جب بھی چودھری نثار کا ذکر ہوتا ہے تو بہت سی افواہیں گردش کرنے لگ جاتی ہیں اور بہت سے سوالات اٹھتے ہیں کہ کہیں ان کا آنا کسی تبدیلی کا شاخسانہ تو نہیں ہے. ایاز امیر صاحب, سب سے پہلے تو آپ سے جاننا چاہوں گی کہ چودھری نثار کو 2.5 سال بعد خیال آ رہا ہے حلف اٹھانے کا, کیا یہ ان کی سیاسی ضرورت ہے؟ آپ ان کا سیاسی مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ ایک تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ جو آپ نے کہا کہ تبدیلی, ان کا آنا جانا کبھی پہلے جو ہے کون سے زلزلے کا پیش خیمہ ثابت ہوا ہے؟ بہرحال ہم تو اسمبلی میں اکٹھے رہے, وہ پارلیمانی لیڈر بھی تھے, ہماری پارٹی کے بڑے منجے ہوئے سیاستدان ہیں, مضبوط قسم کے آدمی ہیں. تھوڑا اختصار کا مسئلہ ہے, ان کا مختصر تقریر بھی 2 گھنٹے سے کم نہیں ہوتی. لیکن باقی جو ہے جہاں تک وہ استعفیٰ کر رہے ہیں, وہ لے رہے ہیں اپنا وہ جو ہے کر کے, بات تو یہ ہے کہ ان موضوعات پہ حرف آخر ہم سمجھتے ہیں حضرت سلمان غنی صاحب کو. انہوں نے تو میرے جیسے آدمی کے ذہن میں کنفیوژن پیدا کر دی. کسی نے ہماری اخبار میں خبر دی کہ جی وہ لے رہے ہیں حلف, تو قبلہ نے بہت سخت اس کا رد عمل دیا کہ نہیں کر رہے اور باصول ہیں, اور یہ میں کنفیوز ہو گئے. میں نے کہا بس حرف آخر آ کے اب پتہ چلا کہ وہ لے رہے ہیں. لیکن گائیڈ لائن آپ سے لوں گا کہ اس موضوع میں مطلب کوئی مسالہ کتنا ڈالنا ہے, کتنی اہمیت دینی ہے اس کو, کیا اس کا کہیں کہ وہ کوئی تحریک انصاف تبدیلی کہیں آ عمران خان صاحب سے بھی ان کا اچھا تعلق رہا ہے, تو اس لیے بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ یہاں آ رہے ہیں پنجاب میں تو کوئی سیاسی تبدیلی ہو سکتی ہے. آپ کیا کہتے ہیں اس پر؟ نہیں, اب آپ پتہ نہیں کہاں کی کوڑی جو ہے کہاں تک وہ ملا کے کہ تبدیلی آ رہی ہے. ہمیں کئی موضوعات پہ حرف آخر حضرت ہیں, تو کئی موضوعات پہ حرف آخر یہ قبلہ ہے. انہوں نے کہہ دیا کوئی تبدیلی نہیں ہے اگلے الیکشن تک, تو پھر کون سی میں بات کو رد کر سکتا ہوں؟ اور آپ کو کہہ رہے ہیں کہ کیا بھائی کوئی نیشنل گورنمنٹ بن رہی ہے, کوئی پنجاب میں کوئی تبدیلی آ رہی ہے. پنجاب میں تبدیلی آئے, ہمارے پاس تو پروگرام میں مطلب ہمارے چیف منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں, ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ پہلے بھی چیف منسٹر رہ چکے ہیں, اور بوقت ضرورت قومی خدمات کو پھر انجام دیں گے. تو اور کہاں سے کوئی آ گیا؟ کیا ایک وہ قانون آ رہا ہے کہ جی وہ جنہوں نے حلف نہیں لیا ان کی چھٹی, ان کی سیٹوں سے چھٹی کرا دی جائے گی. اس میں جو دنیا کے مایہ ناز معیشت کے ایکسپرٹ ہیں اسحاق ڈار صاحب, جن کی معاشی قابلیت ساری دنیا میں اس کا چرچا ہے, وہ آ رہے ہیں, اور اپنے چودھری صاحب آ رہے ہیں. اور چودھری صاحب بڑے دلیر, بڑے 2.5 سال انہوں نے نہیں لیا, اب وہ قانون کی خاطر وہاں پہ جا رہے ہیں, تو ضرور ان کا استقبال ہوگا, سب کچھ ہوگا. لیکن وہ اپنے مزاج کو وہاں کیسے فٹ کریں گے یہ دیکھنے والی بات ہے. لیکن پھر آپ
कौन सी आप कौड़ी कौन सी करना चाहिए, मैं तो गाइड, अगर आप कहें कि मुझे गाइड ऐसे करें तो हम भी तब्दीली का नारा लगा देते हैं कि तब्दीली तो कोई तब्दीली नजर नहीं आ रही, आप क्या कहेंगे? देखिए, मैंने तो आज इस पे अपना एक तर्जिया हमारे रोज़नामा दुनिया में शाया भी हुआ है कि ये खालिस्तान उनकी तकनीकी ज़रूरत है। अच्छा। और उन्होंने हलफ क्यों नहीं लिया था कि वो 2018 के इलेक्शन में 2 कौमी और 2 सूबाई नशस्तों से इलेक्शन में हिस्सा लिया, और उनका मौक़िफ़ ये है कि जिस सीट से वो जीते हैं वहाँ से वो 36,000 की लीड से जीते हैं, जबकि कौमी असम्बली में वो ऊपर हार रहे हैं। और इस असूल की बुनियाद पे वो रिलेक्टेंट थे ये हलफ लेने से, और इस पे वो कायम रहे। और ये बात दुरुस्त है कि लास्ट वीक जब ये खबर आई कि वो 18 तारीख को हलफ ले रहे हैं, तो मुझे उनके घर से फ़ोन करके कहा गया कि चौई साहब नहीं ले रहे, अलबत्ता चौई साहब अपने हलके के लोगों से इस हवाले से मुशावरत कर रहे हैं। अच्छा। हमें बतौर जर्नलिस्ट जो भी चीज़ देनी होती है हालात के मुताबिक। और मैं आपको अगली एक बात बता दूं कि अब तो 24 तारीख को हलफ की वो तस्दीक कर चुके हैं, अपने फेसबुक पेज पे वो लगा चुके हैं। मेरी इत्तला अब भी ये है अच्छा कि 24 तारीख को अब हुकूमत असरअंदाज होने की कोशिश कर रही है कि ये शख्स 3 साल के बाद कैसे हलफ ले रहा है। लेकिन अगर वो आएंगे तो यकीनन चौधरी परवेज़ लाई जैसा स्पीकर, लेकिन इत्तला ये है कि चौधरी परवेज़ लाई साहब भी चूँकि अब कायम मुकाम गवर्नर हैं, वो शायद उस दिन अपनी ये ज़िम्मेदारी ना निभाएं, और जो डिप्टी स्पीकर हैं वो भी राजनपुर में होंगे। लेकिन चौई साहब ने ये क्यों किया? देखें, ये खालिस्तान उनकी टेक्निकल मजबूरी, उनके हल्के के लोगों ने कहा कि आप अगर हलफ नहीं लेंगे तो यहाँ पर एक ज़िमनी इलेक्शन होगा, तो यहाँ पर जब ज़िमनी इलेक्शन होगा तो कोई भी रिजल्ट आ सकता है, तो उन्होंने इसलिए फैसला किया है। तो क्या पंजाब की सियासत में किरदार अदा कर सकते हैं? देखिए, पंजाब की सियासत में इस वक्त अगर आप ये मेरे से पूछे तो मैं पूरी जिम्मेदारी से एक बात कह सकता हूँ, जब वो सिर्फ MPA थे तो उन्हें पंजाब में एक अहम ओहदे की ऑफ़र हुई थी। अच्छा। लेकिन उन्होंने ये कहते हुए रिफ्यूज़ कर दिया था कि जी मैं इस तरह का कोई मनसब लेके, चूँकि अभी कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं इस पार्लियामेंट के अंदर या पाकिस्तान की सियासत में कि मैं इस मनसब का हलफ लेके जब असम्बली से बाहर निकलूँगा तो वहाँ पर लोटा लोटा के नारे लगेंगे जो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकूँगा। जहाँ तक ये कि इस वक्त वो पंजाब में कोई चौधरी निसार अली खान को जितना थोड़ा बहुत मैं जानता हूँ, वो पंजाब असम्बली का अगर हलफ भी लेंगे तो वो पंजाब असम्बली में शायद कोई मौसर रोल अदा ना कर सकें और बहुत कम आएंगे। अच्छा। जहाँ तक पंजाब की सियासत की बात है, वो शख्स 8 दफ़ा कौमी असम्बली का मेंबर मुंतखब हुआ है, 8 दफ़ा। इसके साथ वो हमेशा पंजाब असम्बली का इलेक्शन भी लड़ते थे। उसका मकसद क्या होता था? इसका मतलब पंजाब की सियासत में उनका एक इंटरेस्ट था। अच्छा। और इसीलिए उन्होंने इस दफ़ा भी पंजाब असम्बली का इलेक्शन लड़ा। तो लिहाजा इस वक्त तो कोई चांस नहीं है। और अभी जो बात हो रही थी ना कि देखें, उस्मान बुज़दार को कोई नून लीग ने तो कभी चैलेंज नहीं किया, और जिस तरह की सूरत हाल मुल्क के अंदर बनी हुई है, ये बात दुरुस्त है कि कोई शख्स भी नहीं चाहेगा, और ख़ास तौर पर अपोजिशन, कि इस हुकूमत को डिस्टर्ब किया जाए। इस हुकूमत ने जिस तरह 3 साल गुजारे, अभी मेरे भाई खावर साहब वो जो 4% बात कर रहे थे GDP की, तो बात ये कि अगर आप सर्कुलर डेट देखें तो वो दुगना हो चुका हुआ है। अल्लाह करे कि इनकी बात दुरुस्त हो और आने वाले जो 2 साल हैं वो पाकिस्तान के अवाम को कोई रिलीफ मिले। लेकिन अगर मेरे से ज़ाती तौर पर पूछें, जो हुकूमत पहले 100 दिन में टेक ऑफ ना कर सकी हो, फिर 6 माह की बात की हो उसमें ना कर सकी हो, 1 साल में ना कर सकी हो, तो मुझे नहीं लगता कि आने वाले 2 साल उनके बहुत बेहतर। ठीक है डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है कि आज़ाद हैसियत से हल्फ उठाने जा रहे हैं अफरात ज़र पे भी कुछ ख्यालात का इज़हार कर दें? कोई उन्हें ऑफर करेगी किसी ओहदे की, या नून लीग में वो जा सकते हैं दोबारा? क्या उनका सियासी रोल? देखिए, पहले राउंड में मैंने आपसे ये कहा था कि अब पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में पार्टीज़ के अंदर क्या हो रहा है वो ज़्यादा अहम है। PTI में जिस तरह 3 ग्रुप है, और यहाँ पे जो है शहबाज शरीफ हैं, और उसके अलावा अब चौधरी निसार आ जाएंगे, तो उसमें सिर्फ देखना ये है कि चौधरी निसार क्या एक्टिव कोई रोल प्ले करेंगे, या ये है कि वो अपना हल्फ लेके फिर जाके अपने घर बैठ जाएंगे, जिस तरह पहले नज़र नहीं आते थे, अब भी जो है वो नज़र नहीं आएंगे। कभी कभार असम्बली में हाज़िरी लगा के, ताकि एक लंबा गैप ना हो, एक रिक्वायरमेंट होती है तो वो रिक्वायरमेंट को पूरी करते रहेंगे। देखिए, प्रॉब्लम इस वक्त जो PMLN के अंदर हमें जो नज़र आती है वो ये है कि अगर चौधरी निसार साहब एक्टिव होने की कोशिश करते हैं तो फिर उनको काम करना पड़ेगा शहबाज शरीफ साहब के पास साथ मिलके। अच्छा, अब शहबाज शरीफ साहब और चौधरी निसार का मसला ये है कि चौधरी निसार के लिए ख़ासकर मरियम काबिल कबूल नहीं है एज ए लीडर, लेकिन
اس پارٹی میں لیڈر وہ ہوگا جس کو نواز شریف کی بلیسنگ ہوگی، اور نواز شریف کی ترجیحات لیڈرشپ کے معاملے میں ہمیں بالکل پتہ ہیں، بڑی واضح ہیں کس کو وہ لیڈر چاہتے ہیں۔ تو سوال پھر یہ پیدا ہوتا ہے چودھری نثار کے لیے اور شہباز شریف کے لیے، ان کے پاس 3 آپشن ہیں، یا تو ایک وہ قبول کریں اس لیڈرشپ کو جس کو کہ نواز شریف صاحب کی بلیسنگ حاصل ہے، اس کو قبول کریں، دوسرا یہ ہے کہ وہ خاموشی سے بیٹھے رہیں، عہدے بڑے ہیں، رول کم ہوگا، شہباز شریف صاحب کے عہدے بڑے ہیں، رول ان کا کم ہے، اسی کو قبول کر لیں، خاموش چودھری نثار بھی خاموش ہو کے بیٹھیں۔ تیسرا رول ہے کہ وہ اپنے لیے ایک انڈیپینڈنٹ راستہ نکالیں پارٹی کے اندر، لیکن اس کے فی الحال ہمیں آثار اس لیے نظر نہیں آتے کہ جو چودھری نثار کا ٹریک ریکارڈ ہے، شہباز شریف کا اور چودھری نثار کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ لائلٹی ٹو نواز شریف بڑی سٹرونگ ہے اس کے اندر، ہمیں اب تک نظر آتی ہے۔ تو وہ ایک برج کراس کرنا کہ وہ اتنی سٹرونگ لائلٹی جو ہمیں نظر آتی ہے دونوں کے کردار میں ماضی میں، اس کو وہ چھوڑ کے اپنے لیے ایک نیا راستہ بنائیں گے، یہ ایک بہت مشکل سوال ہے جو کہ ان دونوں کے لیے اس کا جواب ڈھونڈنا آسان نہیں ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ کنفیوژن قائم رہے گا، اور یہ چاہیں گے کہ کوئی انڈیپینڈنٹ رول ادا کریں، لیکن ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے اس کے حوالے سے شاید اس میں ان کو ٹائم لگے گا، بہت آگے جا کے یہ شاید الیکشن کے قریب آ کے کچھ شاید کر لیں، لیکن فی الحال میرا خیال ہے کہ پارٹی کے اندر سٹیٹس کو قائم رہے گا۔ خبریں یہ بھی ہے کہ شہباز شریف سے بھی شاید ان کی ملاقات متوقع ہے، اس خبر کی تصدیق خبر آپ سے کروں گی اس بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک ناظرین، خبر بریک پر جانے سے پہلے آپ کے لیے سوال چھوڑ کر گئی تھی، چودھری نثار حلف اٹھانے آ رہے ہیں 24 مئی کو، کیا شہباز شریف سے کوئی ملاقات متوقع ہے ان کی؟ دیکھیں، چودھری نثار علی صاحب کی رابطہ تو ہمیشہ سے ان کا جو ہے شہباز شریف سے رہا ہے اور رہتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کی والدہ محترمہ کا انتقال ہوا تھا تو وہ جب افسوس کرنے گئے تھے تو اس دن گئے تھے جب مریم صاحبہ رائیونڈ پہ موجود نہیں تھیں، وہ کہیں جلسے پہ گئی تھی، غالباً ملتان میں جلسہ تھا، تو وہ وہاں پہ گئے، وہاں پہ فاتحہ کے لیے واپس آ گئے۔ تو رابطہ تو ان کا ہے، ملاقات ہو جائے گی، تو میرے خیال میں اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے بڑے اچھے انداز سے بتایا کہ پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے وہ مریم صاحبہ کے پاس ہے، تو مریم صاحبہ کے حوالے سے جو ہے چودھری نثار علی خان کا جو بیان بڑا واضح ہے۔ ایک میں ضرور کہوں گا، میری ادنا سی رائے کے مطابق نون لیگ کو میرے خیال میں چودھری نثار علی کو سائیڈ لائن کر کے زیادہ نقصان پہنچا۔ چودھری نثار علی خان صاحب اپنی سیاست تو سیٹل نہیں، ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی کا جب حصہ ہوتے ہیں تو سائیڈ لائن ہو جاتے ہیں، تو وہ تو ہے ہی ہے۔ اب انڈیپینڈنٹ کے طور پر وہاں پہ جائیں گے، اس دن پتہ نہیں نون لیگ والے کیا ان کے ساتھ کس طرح ان کو ریسیو کرتے ہیں یا باقی لوگ، لیکن اگر وہ پارٹی کا حصہ رہتے، کیونکہ چودھری نثار علی جو صاحب ہیں وہ واحد شخص ہیں جو کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ پہلے دن سے وہ ان کے ساتھ موجود ہیں، اور پی ایم ایل این کے حوالے سے اکثر لوگوں کا یہ کہنا ہے، کچھ لوگ کہا بھی کرتے تھے کہ جی این جو ہے یہ نواز نہیں ہے، یہ نثار ہے۔ تو اب سرٹنلی پارٹیز کے ہماری کے اندر بدقسمتی سے وہ ایک موروثیت کا ایک عنصر ہے، اور پارٹی کے اندر وہ یہی ہے کہ مریم صاحبہ کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں شہباز جو ہے شریف صاحب وہ کس نظر سے دیکھتے ہیں۔ باقی جہاں تک یہ ہے کہ جی چودھری نثار علی صاحب کا فیوچر کا کیا لایا عمل ہوگا، کس طرح کی سیاست کریں گے، اس کے بارے میں فی الوقت تو کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ موجودہ جو نون لیگ ہے اس کے اندر بالکل صحیح بات ہے کہ وہ ان کی کوئی جگہ فی الحال نہیں بن رہی، سیاست کے اندر کوئی حرف آخر نہیں ہوتا، لیکن جو مریم صاحبہ اور ان کے جو والد محترم ہیں وہ ان کے لیے قبولیت نہیں ہے۔ کوشش میری اطلاع کے مطابق ہوئی ہیں، سلمان صاحب سے آپ بہتر انداز سے پوچھ سکتی ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے کہیں کوئی صلح صفائی ہو جائے، لیکن وہ دوسری طرف سے آزاد حیثیت میں کوئی سیاسی رول پلے کر سکتے ہیں وہ پنجاب اسمبلی میں؟ نہیں بالکل نہیں، وہ میرے خیال میں وہ یہ تکنیکی معاملہ ہے۔ باقی جہاں تک وہ 4% گروتھ کا معاملہ ہے، وہ پرائم منسٹر نے خود وہ نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، وہ بجٹ کے دوران کے ٹائم پہ ہوتی ہے، وہ انہوں نے خود پرائم منسٹر صاحب اور باقی ان کے جو اکنامک ٹیم نے بتایا ہے۔ اگر وہ ریئلٹی ہے، اس پہ اکنامک ایکسپرٹس زیادہ اچھے انداز سے تبصرہ کر سکتے ہیں، تو میرے خیال میں یہ بہت اچھی خبر ہے، اور آئندہ 1-2 سال میں اگر گروتھ ریٹ وہ 5-6 پہ حکومت لے جاتی ہے تو پھر نیکسٹ الیکشن میں جانے کے لیے ان کے پاس ایک اچھا آرگومنٹ ہوگا۔
बहरहाल फिल वक्त जो है सियासी मंजरनामे पे मेरे नज़दीक कोई बड़ी तब्दीली जो मैं कम से कम नहीं देख रहा। ये हल्की फुल्की जो है चाय की प्याली में तूफ़ान, वो हमारे असल में बदकिस्मती से जो ज़्यादा जो तबसरा निगार है ना, वो ये जो सोशल मीडिया के प्रेशर में काफ़ी ज़्यादा आ जाते हैं। अच्छा भला लिखते हैं, अच्छा भला बोलते हैं, लेकिन सम टाइम्स ना वो बिल्कुल ऑफ टेंजेंट चले जाते हैं और अजीब व गरीब किस्म के जो बिल्कुल फ़लसफ़ा छोड़ें, वो ऐसे काम बंद हो गया तो फिर नतीजे और काम शुरू हो जाएगा। ये तबसरे चलते रहना चाहिए, नहीं तो लोगों के असल इश्यूज की तरफ तवज्जो चली जाएगी। ठीक है, हमारा पैनल तो कोई तब्दीली नहीं देख रहा पंजाब के सतह पर, और परवेज़ इलाही की जानिब से भी ऐसा ही कहा गया है कि पंजाब में कोई तब्दीली नहीं आ रही। बहरहाल 24 मई को आ रहे हैं चौधरी निसार साहब, और देखते हैं कि उसके बाद उनकी सियासत क्या रुख इख्तियार करती है। आज के प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।